अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारी तजवीद बुक की 9th क्लास है और इंशाअल्लाह ताला आज की क्लास में तजवीद बुक का एक रूल पढ़ेंगे, हुरूफ़ शुबा मुस्तअलिया। हुरूफ़ शुबा मुस्तअलिया, हमने इससे पहले एक क्वेश्चन पढ़ा था हुरूफ़ मुस्तअलिया के बारे में। हुरूफ़ मुस्तअलिया वो हुरूफ जो पुर करके पढ़े जाते हैं, मोटे पढ़े जाते हैं, हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं, वो हुरूफ़ मुस्तअलिया कहलाते हैं। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं हुरूफ़ शुबा मुस्तअलिया पर। ये 3 हैं, अलिफ, लाम और रा। ये वो हुरूफ हैं जो मोटा होने में बाज़ औक़ात हुरूफ़ मुस्तअलिया के मुशाबे होते हैं। बाज़ औक़ात जो है ये हुरूफ़ मुस्तअलिया की तरह यानी मोटे पढ़े जाते हैं, कभी बारीक कभी मोटे। तो तफ़ख़ीम और तरक़ीक़ जो है इसमें पढ़ेंगे हम, लेकिन आज हम सिर्फ सिंपल बेसिक रूल्स पढ़ रहे हैं। इसमें भी आगे बहुत सारी डिटेल है। अलिफ, लाम और रा। सबसे पहले बात करते हैं अलिफ की। हुरूफ़ शुबा मुस्तअलिया में से पहला जो हर्फ है वो है अलिफ। अलिफ को किस तरह प्रोनाउंस किया जाता है, ये कब मोटा पढ़ते हैं, कब जो है इसकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो लाइट होगी। अलिफ जो है अपने मा क़बल के ताबिअ होता है। अगर मा क़बल हर्फ मोटा हो तो अलिफ भी मोटा पढ़ा जाता है, और अगर मा क़बल हर्फ बारीक हो तो अलिफ भी बारीक पढ़ा जाएगा। मोटे अलिफ की भी कुछ मिसालें आप देख सकते हैं और बारीक अलिफ की भी मिसालें। क़ाल है। अब यहाँ पर हमने अलिफ को जो है, अलिफ खुद ब खुद मोटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इससे पहले वाला जो लेटर है, अलिफ से पहले वाला जो लेटर है वो उसके अंदर ये सिफ़त पाई जाती है कि वो खुद मोटा पढ़ा जाता है। मोटे हुरूफ हैं वो। क़ाफ़, तो, ख़, ये सारे मोटे हुरूफ हैं। अब इनके साथ जब भी अलिफ आएगा तो ये खुद ब खुद इसकी जो प्रोनंसिएशन में है मोटाई हो जाएगी। और जब अलिफ बारीक हर्फ के साथ आता है तो इसके प्रोनंसिएशन भी जो है लाइट होती है। ताबा, मालिकी, मालिकी। आप गौर करेंगे, मालिकी, क़ाल, कितना फ़र्क आ जाता है। तो अलिफ जो है अपने मा क़बल के ताबिअ होता है। मा क़बल से मुराद अलिफ से जो पहले वाला लेटर यानी जो हर्फ होता है उसमें जो सिफ़ात पाई जाती हैं, अगर वो मोटा पढ़ा जाता है तो अलिफ भी खुद ब खुद मोटा हो जाता है। लेकिन अगर अलिफ से पहले वाला जो हर्फ लेटर है वो बारीक हो, उसकी सिफ़त में ये चीज़ मौजूद हो कि वो बारीक पढ़ा जाता है, तो अलिफ जो है खुद ब खुद उसकी प्रोनंसिएशन जो है लाइट पढ़ी जाएगी। यहाँ पे मैंने आपको मिसाल बताई है, क़ाल और मालिकी, कितना फ़र्क है। क़, म, स। तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है इसमें प्रोनंसिएशन में। लेकिन अलिफ को आपने इतना मोटा नहीं करना कि वाव पैदा हो जाए। क़ ऐसे करके नहीं। क़ाल जब आप पढ़ रहे हैं तो आप का मुँह जो है वो यानी कि होंठ जो है ऊपर की तरफ उठने चाहिए। मुँह आपका ऊपर की तरफ खुलना चाहिए। उसे अपने होंठों को गोल नहीं करना और इतना ना बारीक किया जाए कि इसमें झुकाव पैदा हो जाए। तो ये आपको एक तंबीह दी गई है कि आपने इस चीज़ पर भी गौर करना है। अलिफ का अगेन मैं एक दफ़ा रिपीट कर देती हूँ कि अलिफ जो है अपने मा क़बल के ताबिअ होता है। अगर मा क़बल हर्फ जो है मोटा होगा तो अलिफ भी मोटा पढ़ा जाएगा। अगर मा क़बल हर्फ बारीक हो तो अलिफ भी बारीक पढ़ा जाएगा। आप अपने यूट्यूब पे जो स्क्रीन है उसे मज़ीद ज़ूम भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप बेशक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने जो है स्क्रीनशॉट लेकर आप इसका अलहदा से PDF भी बना सकते हैं। अदरवाइज़ मैं इंशाअल्लाह ताला एक दिन बता दूँगी कि आप ये बुक जो है किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है लाम। अलिफ, लाम और रा, ये 3 हुरूफ़ शुबा मुस्तअलिया हैं। अब हम बात करेंगे लाम पर। लाम कब मोटा पढ़ा जाता है, कब बारीक पढ़ा जाता है। तो लाम जो है मोटा पढ़ा जाना है अल्लाह ताला के नाम में जो लाम है सिर्फ वो मोटा होता है। वो भी कब, जब अल्लाह के नाम से पहले ज़बर और पेश आ जाए। जब अल्लाह ताला के नाम से पहले ज़बर और पेश आ जाए तो अल्लाह के नाम में जो लाम है इसमें जलाला, उसे हम मोटा पढ़ेंगे। ज़बर और पेश आएगा तो मोटा पढ़ा जाएगा। अगर अल्लाह के नाम से पहले जो है ज़ेर आती है तो उसे हम बारीक पढ़ेंगे। उसे अब आपने यहाँ पे मोटा नहीं पढ़ना,
وہ لائٹ پڑھا جائے گا. جب زیر آئے گی یعنی کسرہ جب بھی آئے گی اللہ کے نام سے پہلے تو آپ اسے بالکل لائٹلی سا پڑھیں گے. اگر اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے زبر اور پیش آتی ہے تو وہاں پر جو ہے اللہ کے نام کا لام جو ہے اسے ہم موٹا کر کے پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ جو قرآن پاک میں باقی تمام لام ہیں وہ باریک پڑھے جاتے ہیں. اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں کہ جب وہ یہ والا رول پڑھ لیتے ہیں حروف مستعلیہ میں لام کا تو وہ تمام لام کو کہیں نہ کہیں موٹا کر دیتے ہیں. تو آپ نے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ تمام لام جو ہیں قرآن پاک میں باریک پڑھے جاتے ہیں سوائے جو ہے اس میں جلالہ کا جو نام ہے اس میں جلالہ کا جو لام ہے اس میں موٹائی کب ہونی ہے جب اللہ کے نام سے پہلے زبر اور پیش آ جائے پھر ہم اسے موٹا پڑھیں گے. اگر اللہ کے نام سے پہلے زیر آتی ہے تو وہ لائٹلی پڑھا جائے گا باریک پڑھا جائے گا اس میں ہم موٹائی جو ہے اس کے پروننسیشن میں نہیں کریں گے. یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. اب یہاں پہ مثالیں دیکھیں اللہ اللہم. اب یہاں پر فتح یعنی زبر ہے اللہ کے نام سے پہلے تو یہاں پر جو لام ہے ہم اسے موٹا پڑھیں گے. ان اللہ سبحانک اللہم اللہ ربنا. ٹھیک ہے. اور ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جہاں پر ہم نے اللہ کے نام میں جو لام ہے اسے موٹا کرنا ہے. وہ کس وجہ سے اسے پہلے زبر اور پیش آ جائے تو اسے ہم موٹا کر کے پڑھیں گے. اب بات کرتے ہیں باقی دوسرا بتا دیا کہ باریک کب پڑھا جانا ہے. باقی تمام لام باریک ہیں اور جس لام سے پہلے زیر آتا ہے وہ تو ہے ہی باریک. باقی جتنے بھی لام ہیں وہ سارے بھی قرآن پاک میں جو ہے باریک ہی پڑھے جائیں گے. صرف کون سا لام موٹا ہونا ہے اللہ کے نام میں جو لام ہے اگر اس سے پہلے ہمیں زبر اللہ کے نام سے پہلے زبر اور پیش جو ہے اگر ہوگی تو ادھر ہم اسے پروناؤنس کریں گے ہیویلی موٹا پڑھیں گے. زیادہ تر لفظ اللہ یا اللہم سے پہلے زبر پیش ہو تو ان کو موٹا پڑھا جائے گا اور مثالیں بھی ہوگی. اب آگے ہے را. را کے جو احکام ہیں اس میں بہت ساری ڈیٹیل ہے. اس کو را کو کن حالتوں میں باریک پڑھا جاتا ہے کن حالتوں میں موٹا ہے اور آگے بہت ساری ڈیٹیل ہے لیکن آج ہم صرف بیسک رول پڑھ رہے ہیں. تو را کا یہ ہوتا ہے جب اس پر زبر اور پیش ہوتی ہے تو اسے موٹا پڑھا جاتا ہے. بیسک میں یہ چیز پڑھائی جاتی ہے. پھر آگے بتایا جاتا ہے اس سے ما قبل کے زبر اس سے ما قبل سے پہلا والا جو حرف ہے اس پر زبر یہ ساری بعد میں ڈیٹیلز ہوتی ہیں لیکن آج ہم پڑھیں بیسک رول. را جو ہے جہاں پر بھی اس میں زبر اور پیش اس کے اوپر ہوگی تو ہم اسے جو ہے موٹا پڑھیں گے اور را کے نیچے جب بھی زیر آئے گی وہ باریک پڑھا جائے گا اور 2 زبر ہوں تب بھی موٹا 2 پیش ہوں تب بھی موٹا. تو یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. بیسک آج ہم یہ پڑھیں باقی آگے یہ دیکھیں آپ را کے بہت سارے رولز ہیں اور یہ سمجھنے والی چیزیں ہیں. پھر آگے جو ہے بیسک سے جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو پھر انشاءاللہ اس ٹاپک پہ بھی ہم بات کریں گے جلد. لیکن را کی آپ نے یہ چیز یاد رکھنی ہے جب اس پر ضمہ ہو اور فتحہ ہو تو اسے موٹا پڑھیں گے اور اگر اس کے نیچے زیر یعنی کسرہ ہو تو یہ باریک پڑھا جاتا ہے. اس کی مثال آپ دیکھیں یہاں پہ جیسے اسٹوڈنٹس جب ہیں تجوید پڑھتے ہیں تو الحمدللہ رب العالمین یہ ہے ورڈ ہم عام زبان میں کہتے ہیں رب. اردو میں تو ہم اس طرح کہہ رہے ہیں لیکن جب ہم تجوید پڑھتے ہیں قرآن پاک میں ہم رب العالمین نہیں کہتے ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین. ربی را کو ہم ہیوی کر کے اور موٹا کر کے پڑھ رہے ہیں اسے لائٹلی نہیں کر رہے. الرحمن الرحمن الرحیم. اب یہاں پہ بھی را جو ہے موٹا پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں ضمہ پہ خیرکم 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 رو ایسے. اور باریک والا جو ہے زیر والا اس کی بھی میں بتاتی ہوں جیسے رجال رجال لتشرک. تو یہاں پہ دیکھیں ہم اسے موٹا نہیں کر سکتے اس کی خوبصورتی بھی اسی میں باریک پڑھنے میں اور رول کے مطابق بھی یہ باریک پڑھا جائے گا. جس را کے نیچے کسرہ یعنی زیر یعنی جر لگی ہے
وہ باریک پڑھا جائے گا. لِتُشْرِكَ رِجَالٌ رِجَالٌ یہاں پہ دیکھیں رِجَالٌ اس میں اور الرحمن کتنا فرق ہے. رب العالمین کتنا فرق ہے. تو یہ چیز آپ نے پروننسیشن میں بھی ساتھ ساتھ جو ہے فرق جو ہے واضح رکھنا ہے. الف لام اور را یہ 3 حروف شبہ مستعلیہ ہیں. حروف شبہ مستعلیہ کی بھی ہم نے ڈیفینیشن پڑھ لی کہ یہ وہ حروف ہیں جو موٹا ہونے میں بعض اوقات حروف مستعلیہ کے مشابہ ہوتے ہیں. اب آپ کی کام یہ ہے کہ آپ نے 3 مثالیں جو ہیں ڈھونڈنی ہیں الف لام اور را کی قرآن پاک میں سے کہیں سے بھی آپ ڈھونڈیں گے. اسے جو ہے مارک کریں اور آپ جو ہے مجھے چیک کروائیں گے کہ آپ نے جو ہے کس طرح ڈھونڈی ہیں، مطلب کیسی آپ کو پھر یہ ہوگا کہ اچھے سے یاد ہو جاتا ہے. یہ کافی آسان ہے، ہر پیج پہ آپ کو ایزیلی مل جائے گی. یہ کوئی اخفا والا سلسلہ نہیں ہے کہ جیسے وہ اس میں 15 لیٹرز کی ڈھونڈنی تھی تو اس میں تھوڑا سا زیادہ ٹائم لگ گیا تھا، لیکن یہ ایزیلی ہو جائے گی. اگر آپ کو کہیں پہ بھی سمجھنے لگے تو آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹس کے تھرو بھی، اور آپ بتائیے کہ آپ جو ہے نیکسٹ کون سا رول پڑھنا چاہیں گے. تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.